अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज हमवतनों और दुनिया के किसी भी कोने में बसने वाले इंसानियत के नाते मेरे भाइयों, मेरे बहनों, आप सब पर सलाम, अमन और रहमत हो। अजीज हमवतनों, बहुत लोग कमेंट करते हैं, फिर वो व्हाट्सएप पे भी आ जाते हैं कि चाचा वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे बात कर, आलमी सियासत पे बात कर, पाकिस्तान की सियासत पे बात कर। मैं उनको कहता हूं मैं कुरान की बात करता हूं, क्या ये काफी नहीं है? कहते नहीं, काफी नहीं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, क्या इनके लिए कुरान काफी नहीं है? तो कहते नहीं जी, कुरान काफी नहीं है, साथ में माजे साजे की किताबें भी चाहिए। अब सोचो यार, पाकिस्तान का कोई मौलवी, ठग मौलवी, फिरका वारियत वाला मौलवी, जो कौम को डिवाइड करके शिरक फैला के उस पर कोई 500-600 किताबें लिख रहा है, ये कहते हैं वो किताबें भी चाहिए। अल्लाह कहता है इनको पूछो क्या इनके लिए कुरान काफी नहीं है? कहते नहीं, साथ में साढ़े मौलवी ने किताबें भी चाहिए, वो 500-500। तो अल्लाह ने वो 500-600 जो किताबें इन्होंने मौलवियों ने लिखी हुई हैं, उसके मतलब कहता है क्या गधे पे किताबों का अंबार लादने से वो आलम बन जाएगा? ऐसे ही मुझे ये लोग खींच रहे हैं सियासत में। सियासत करके देखी ना, चस्का ले लिया ना। एक तो ये जो हमारी कौम है ना, हमारा माशरा, पाकिस्तानी माशरा, एक बात जो मैं अक्सर वीडियोस में करता हूँ या फिर करता जाऊं, मैं दुनिया की हर कौम का, हर नस्ल का, हर रंग का, हर मजहब का, हर मुल्क का, हर रियासत का, हर सल्तनत का, हर पैदा होने वाले इंसानी बच्चे का और हर मजहब की इबादत गाह का एहतराम करता हूँ। इबादत गाह का सिर्फ एहतराम नहीं करता, उसकी हिफाजत को यकीनी बनाना मेरी ड्यूटी लग जाती है, अल्लाह की किताब। लेकिन ये जो हमारा माशरा है, पाकिस्तानी माशरा, यह है तमाशबीन माशरा, यह है चस्के लेने वाला माशरा। फिर किदा होया, गुजारा किदा हुंदा, दुबई च बह के किदा गुजारा करदा, जे कम नहीं तो फिर कम किदा चलदा, पासपोर्ट का की बनया, गांह की बनया, पिछां की बनया, तो विचकाले की बनया। ओ भाई, दूसरे की जिंदगी में झातियां मारना छोड़ो, अपनी जिंदगियां संवारो। ये बहुत बड़ी अखलाकी एक जुर्म कह लो कि दो दोस्त आपस में चलते जा रहे हैं, एक को टेलीफोन कॉल आ गई, वो खड़ा होकर कॉल सुन लग पिया, उसको नहीं बताना चाहता कि किसकी कॉल है। कॉल खत्म हुई, दोनों दोस्त आपस में इकट्ठे हुए। अब जिसको कॉल आई है उसको दूसरा पूछता केदी कॉल सी, की कहता सी। भी उसके जाती इसका मामला है, उसकी एक अपनी प्राइवेट लाइफ है, प्राइवेसी है। क्यों लोगों की जाती जिंदगियों में झांकते फिरते हो? कारोबार की है, बच्चे किन्ने हैं, की कर दे है? कोई बंदा जो मुझे सुन रहा है, जो मुझे 10-15 सालों से या 8 साल से 6 साल से जानता है, वो कोई ऐसी चैट, कोई ऐसा मेरा वॉइस क्लिप नोट सामने लाया है। मैंने जिसको पूछा तेरा ब्याह हो गया, बच्ची होवे या बच्चा होवे, बच्चे किन्ने तेरे, की करदे आ, किन्नवीं च पढ़दे आ, किन्नी कमाई आ, किन्नी जमीन आ, बैंक बैलेंस की बचाना वा, तो की खाना वा, तो की पीना वा? कभी पूछा? मैं कभी किसी के साथ जाती सवाल नहीं करता, मेरा रिकॉर्ड है। एक, मैं कभी कसम नहीं खाता, जाओ पूरी हिस्ट्री सोशल मीडिया की कंगाल के ले आओ। एक तो मैं कसम नहीं खाता, सच्चा भी हूं, कसम नहीं खाता, बोल देता हूं सच हूं, सच्चा हूं, सच बोल दिया, कसम नहीं खाने, तो कोई कसमें झूठे खाते हैं। दूसरा, मैं कभी किसी की जिंदगी में इंटरफेयर नहीं किया, जाती सवाल किसी से नहीं किया। यहाँ एक मिनट में, ये नहीं कि सिर्फ जो पाकिस्तान में पाकिस्तानी बैठे हैं इनकी मेंटेलिटी चेंज नहीं होती। ये लंदन में चले जाएं, अमेरिका में चले जाएं, कनाडा में चले जाएं, यूरोप में चले जाएं, दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, इनकी मेंटेलिटी वही रहेगी। अब जो लंदन, अमेरिका, यूरोप में पाकिस्तानी हैं, जो 50 की या 60 की या 70 की दहाई में गए हुए हैं, उनकी दूजी दूजी तीजी तीजी वहां नस्ल चल रही है, मेंटेलिटी वही है। वो जो दिमाग में पाकिस्तानियत है, इन्होंने तो पाकिस्तान को बदनाम कर दिया। पाकिस्तान तो छोड़ो, इन्होंने दीन इस्लाम को बदनाम कर दिया।
جب یہ اپنے آپ کو مسلمان کہلواتے ہیں تو اہل مغرب سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں اگر یہ مسلمان ہیں تو کافر کیسے ہوں گے؟ تو یہ جو مجھے کہتے ہیں نا چاچا سیاست پہ بات کر، میں کہتا ہوں میری توجہ قرآن پہ مرکوز رہنے دو، آپ کو میں قرآن کی طرف بلاتا ہوں۔ جب تم خالص قرآن کے پروگرام کے ساتھ جڑ گئے، سیاست بھی بچ جائے گی، ریاست بھی بچ جائے گی۔ اگر اللہ کے پروگرام کے ساتھ، اچھا ایک چیز میں اور یہاں باور کراتا جاؤں، بہت سے ایسے ممالک ہیں دیکھنے میں غیر مسلم ہیں لیکن پریکٹیکلی مسلم ہیں، دنیا کی لوگوں کی ذاتی زندگیوں میں چاتیاں نہیں مارتے پھرتے، محنت کرتے ہیں، تدبر تفکر کرتے ہیں، ریسرچ کرتے ہیں، روپیہ جنریٹ کرتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں روپیہ جنریٹ نہیں ہوتا، روپیہ روٹیٹ ہوتا ہے، ٹرانسفر ہوتا ہے۔ کیوں پاکستان آگے نہیں جا رہا؟ کیوں قرضہ نہیں اتر رہا؟ یہاں روپیہ جنریٹ نہیں ہوتا، روپیہ ریپروڈکشن نہیں ہو رہا۔ یہ لاجک کی بات ہے، میں جٹ سا بندہ ہوں لیکن آپ کو کوئی نہیں بتائے گا۔ یہاں روپیہ لوگوں کی جیبوں میں آتا جاتا ہے۔ ایک سال میں سیدھی سی بات بتاؤں، ایک سال کا آپ حساب لگا لیجئے، ایدی جیب سے روپیہ نکل کے ادھی جیب سے چلا گیا، اس کی جیب سے نکل کے اس کی جیب میں چلا گیا، اس میں خرچہ تو ہوگا نا، سال میں بچوں کی فیسیں جائیں گی، گروسری آئے گی، روم رینٹ جائے گا۔ چلو پاکستان میں لوگوں نے کار فری ہے، ہم تو یہاں روم رینٹ بھی کیلکولیٹ کرتے ہیں سارے۔ یہاں مین جو سارا ایکسپینس ہے دبئی میں، وہ روم رینٹ ہے، اور جو کوئی میڈیکل کا کوئی دوائیاں شوائیاں بھی کر دیتی ہیں۔ روپیہ کم ہوا نا معاشرے میں، روپیہ کم ہوا نا، روپیہ ریپروڈکشن تو نہیں ہوا، روپیہ جنریٹ تو نہیں ہوا۔ ایسے معاشرے سے پھر دولت ختم ہوتی ہے۔ جب معاشرہ لوٹ کھسوٹ پہ لگ جائے، اوری جیب چکاڑ لیا، اوری جیب چکاڑ لیا، وہ سال بعد حساب لگاؤ، آپ نے روپیہ جنریٹ تو نہیں کیا، روپیہ شفٹ کیا اس جیب سے اس جیب میں۔ ایک کچھ قسم موضوع آپ کو سمجھ نہیں آئے گا، آپ کو تر موضوع سمجھ نہیں آتے۔ تو روپیہ جن قوموں نے جنریٹ کیا، ایکسپورٹ کیا، سامان بنایا، ایکسپورٹ کیا۔ اب ایک سمپل سی مثال ہے کہ آئی فون والا یا سیمسنگ والا اپنا لیٹسٹ فون 4,000 درم 5,000 درم میں بیچ رہا ہے، 4,000 سے 5,000 درم، یعنی سیمسنگ کا 4,000 ہوتا ہے جو نیو ماڈل آتا ہے، اور آئی فون کا جو ہوتا ہے وہ 5,000 درم کا ہوتا ہے۔ اب 5,000 درم اس کے بنا لو، روپیہ بنا لو کتنے کا ہوتا ہے، میں بنا لیتا ہوں۔ لو جی 5,000 درم ایک آئی فون جیڑا وہ وزن 200 گرام ہوتا ہے، 300 گرام ہوئے گا۔ یہ باتیں تھوڑا ڈیپلی سوچنا ہے اس پہ۔ ہر وقت میرے پہ تنقید، یہ چڑھ دوڑنے والا کام نہ لے کے تو رہا کرو بھی چاچے تے چڑھ دوڑنا، اج واٹس ایپ تے جا کے یا کمنٹاں تے۔ آئی فون اپنا نیا فون، نئے ماڈل کا فون 5,000 درہم میں بیچتا ہے، جو پتہ کل مارکیٹ میں 5,000 درہم تھوڑے بنتے 3,85,175 روپیہ 60 پیسے۔ گوگل تے جا کے میں ٹرانسفر اس کا ٹرانسلیٹ کیا، یہ دیکھ لو 3,85,000 وہ بنے جی 200 کا۔ یہ 200 گرام کا فون ہے یا 300 گرام کا؟ 200 گرام وزن۔ آپ کے ہاں گندم کا ریٹ ہے 3,000، ویسے 25-30 روپیہ سنیا میں نے، 3,000 لگا لو، 40 کلو گندم کا ریٹ ہے 3,000 روپیہ۔ اب آپ کتنی گندم ایکسپورٹ کرو گے تو 3,85,000 روپیہ تمہارے پاس آئے گا۔ میں پوری کیلکولیشن کر کے جاؤں گا۔ یہ جو مجھے کہتے ہیں نا چاچا سیاست میں آ بھائی صاحب، جب رب کا نظام نافذ ہو گیا نا، ریاست بھی چلے گی تو سیاست بھی چلے گی، اور جہاں رب کا نظام نہیں ہوگا وہاں کچھ میں چلنا سوائے تباہی کے۔ اب 3,85,000 روپیہ آپ کو کمانے کے لیے 5,000 درم کا سامان ایکسپورٹ کرنے کے لیے گندم ایکسپورٹ کر لو، چینی کر لو، کپاس کر لو، مکی کر لو، کیا تمہارے پاس ایکسپورٹ کرنے کے لیے اس کے علاوہ کیا ہے؟ غذائی اجناس کے علاوہ تمہارے پاس ایکسپورٹ کرنے کو ہے؟ کپڑا تھوڑا
جو مین تھوڑی آئٹم تھی ایکسپورٹ کی وہ ٹیکسٹائل تھی, وہ تمہاری زمین بوس ہوئی پڑی ہے, فیکٹریاں بند ہو گئی. اب آئی فون والا وہ ایک فون 5,000 درہم میں بیچ رہا ہے, 3,85,000, یعنی 3.25 لاکھ کا ایک فون. آپ کو کتنی گندم ایکسپورٹ کرنی پڑے گی 3,85,000 روپیہ کمانے کے لیے؟ پھر یہ جو اتنی گندم ہوگی 100 من تقریباً بنے گی یا 125 من تقریباً بنے, اس کے ٹرانسپورٹ چارجز, جہاز پہ شپ پہ جائیں گے 125 من کا کتنا خرچہ ہوگا اور 200 گرام کا کتنا خرچہ ہوگا ٹرانسپورٹیشن کا. وہ جہاز پہ کر لو یا شپ پہ کر لو یا کھوتریڑی پہ کر لو, ہر چیز کو کیلکولیٹ کرو. پھر کتنی گندم 125 من, 125 من گندم ایکسپورٹ کرو گے, پھر تمہیں ملیں گے 5,000 درہم, اور اس میں تمہارے ٹرانسپورٹیشن, پورٹ پہ جو خرچہ, ڈیمریج چارجز, وہ سارا کٹ کٹا کے تھوڑے پلے ہوتا نہیں, جتیاں تو سوا کچھ بھی. اور جو قومیں ایکسپورٹ کرتی ہیں ٹیکنالوجی لے کے آتی ہیں, ٹیکنالوجی آتی ہے عقل سے, دماغ سے, ریسرچ سے, تدبر سے, تفکر سے, وہی قرآن کہتا ہے. اور میں نے شروع میں کہا کتنے ایسے غیر مسلم ملک ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں لیکن قرآن کو فالو کر رہے ہیں اور جنت بنا لی. تو آجی بلکہ تمہاری وجہ سے اقوام عالم جو مغربی دنیا ہے وہ قرآن سے بھی, میں متنفر کا لفظ استعمال نہیں کروں گا, وہ قرآن کو سوٹ نہیں کرتا, میں زیب نہیں دیتا, مجھے زیب نہیں دیتا, مجھے گوارا نہیں کہ میں کہوں فلانا قرآن سے متنفر ہو گیا. میں لفظ یہاں دور کا استعمال کروں گا. تمہاری ان کی وجہ سے میں اپنی عادت سے مجبور ہوں, میں نے سائلنٹلی اپنا کام کر دیا. آج اہل مغرب قرآن سے دور ہیں. یہ جو قرآن جلانے کے معاملات کے ویڈیوز آتے ہیں نا گاہے بگاہے, اور تمہاری وجہ سے آتے ہیں, کیونکہ تم نے قرآن کا غلط پرسیپشن دیا, قرآن کو غلط پورٹریٹ کیا, قرآن کا جو صحیح چہرہ تھا دکھایا نہیں. اور قرآن کا صحیح چہرہ یہی ہے, جو قوم وہ قرآن کو پڑھے یا نہ پڑھے, عقل سے, تدبر سے, تفکر سے, غور و خوض سے, تحقیق کر کے, ریسرچ کر کے, غور و خوض کر کے, کائنات کی فطرت کی قوتوں کو تابع تسخیر لے کے آئے, تابع استعمال لے کے آئے, دوسروں کے استعمال کے لیے بلا معاوضہ یا کم معاوضے پہ فراہم کر دے, وہ مسلمان ہے. تو مسلمانوں کے گھر جم پہ تھلو ٹکا لوا لیا, منڈا ہوا تو ٹکا لوا لیا, کڑی ہوئی تو بچ گئی. ٹکا سمجھتے ہو تم یہاں تک کہ مسلمان ہو, نیچے ٹکا لگا ہوا ہے نا, مخروطی سسٹم کو کٹ کے ٹکا لگا دیا, بس یہاں تک مسلمان ہو. کوئی مسلمانہ بڑا کام نہیں. مسلمان ہوتے تو تم آج دنیا کے برابر کھڑے ہوتے, بلکہ دنیا سے آگے ہوتے, دنیا کو لیڈ کرتے. رب نے قرآن میں کہا اگر تم مومن ہوئے تم غالب آؤ گے. اب جن قوموں نے ترقیاں کی, کھاتے بھی ان کا, لنڈا چندہ بھی ان کا, تو بدماما بھی انہوں نے جا کے سائلم تے نیشنلٹیاں لندن, امریکہ, کینیڈا, یورپ دیا لیا ہوئی, تو بدماما بھی یورپ نو, امریکہ نو, کینیڈا نو, اتنے بہ کے بدماما دین ڈائے, تو ان کا کیا بگاڑ لیا. اگر کسی کے اعمال صحیح ہیں, نیت, ارادے, نگاہ, شرمگاہ, دیانت, سب کچھ صحیح ہے, جنیا مرضی بددعا دے جو منو دے جو, جنیا مرضی بددعا, جب تک میں صحیح ہے میرے تے کوئی بددعا اثر نہیں کرے گی. اگر میں صحیح نہیں تو میرے لیے کوئی دعا بھی اثر نہیں کرے گی, میرے پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اس لیے یہ جو حسد کا آگ میں جل رہے ہو نا, انہی کے سارے میڈیا, ساری ٹیکنالوجی ان کی, گورا تم جو انفراسٹرکچر بنا کے دے گیا وہ بھی تم نے برباد کر لیا. کل بھی ذکر ہو رہا تھا ایک ویڈیو میں کہ جو برٹن تمہیں انفراسٹرکچر بنا کے دے گیا, ریلوے اسٹیشن کا, بیراجز کا, ریلوے لائنوں کا, نہری نظام بنا کے دے گیا, وہ تم سے وہ مینٹین نہیں ہو سکا. کافر تو ہے جی, یا ہندو کافر ہے, یا کرسچن کافر ہے, یا یہودی کافر ہے, یا سکھ کافر ہے, یعنی ان کے علاوہ سارے کافر ہیں. اور قرآن کس کو کافر کہتا ہے, آؤ سن لو. سورہ اعراف, الاعراف کہہ لو یا اعراف کہہ لو, آیت نمبر 51 to 56 کا, اس کے بٹوین میں
तर्जुमा करूंगा। अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि मैंने मसाले दी हैं, कुरान में जन्नत की मसाले दी हैं, और इसी दुनिया में वो सब कुछ करना है। जन्नत की मसाले दी हैं, लेकिन उसकी तैयारी यहां करनी है। जब अहले जन्नत जन्नत की तरफ जाएंगे तो जहन्नमी पूछेंगे, ओ यार, ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ नेमतां जन्नत च मिलियां थोड़ियां सानू भी दे दो। यानी ये जो आपको रोशनी मिली है जन्नत में, दिया मिला है, कैंडल मिली है, शमा मिली है, मशल मिली है, इसकी थोड़ी सी लाइट हमें भी दे दो। तो अहले जन्नत कहेंगे, भाई इसकी तैयारी करनी पड़ती है उस दुनिया में। तुम जाओ उस दुनिया में, तुम उस दुनिया में वापस जाओ, जाके तैयारी करो, अल्लाह के कानून के मुताबिक जिंदगी बसर करो, फिर तुम्हें ये नेमतें भी मिलेंगी, फिर तुम्हें ये रोशनी भी मिलेगी। इत्थे आधार असी किसी को कुछ नहीं देना, और आधार लिया भी नहीं जाता। ये मिसाल दी है। और वो कहेंगे कि काफरीन पे ये नेमतें बंद हो गई हैं। ये जो नेमतें हैं, खुशियां हैं, ये रोशनी है, आसाइशें हैं जन्नत की, काफरों के लिए हराम है। अब जब काफर का जिक्र आएगा कुरान में, या तो हिंदू काफर है, मादर रखना मेरी हिंदू कम्युनिटी, आई रिस्पेक्ट ऑल ऑफ यू, मुझे एक्सप्लेनेशन कुरान से देनी पड़ेगी। या यहूदी काफर हैं, या ईसाई काफर हैं, या सिख काफर हैं, ये तो पक्के ठक्के मुसलमान ठहरे, पक्के ठक्के टक्के वाले मुसलमान ठहरे। ठहर जाओ, कुरान काफर किसको कहता है? कुरान कहता वो काफर हैं जिन्होंने अपने दीन के साथ लाहवो लाभ किया। लाहवो लाभ का जिक्र किया। अल्लाह ने कुरान में जो काफर की डेफिनेशन बताई है, सुन लो खड़े होके। कुरान यहूदी को, नसरानी को, सेहूनी को, चैनी को, अमरीकी को, हिंदू को, सिख को, ईसाई को काफर नहीं कहता। वो अल्लाह कहता है काफर वो है जिसने अपने दीन के साथ लाहवो लाभ किया, यानी दीन के साथ खलवाड़ किया, मजाक उड़ाया, ठट्ठा उड़ाया, दीन को सीरियस नहीं लिया, वो काफर है। उस पे अल्लाह की 9 माह यानी नेमतें बंद हो जाती हैं, उसका उस पे हराम हो जाती है। सूरह आराफ आयत नंबर 51 से जाके 51, 52, 53 में जाके देख सकते हैं। वहां तर्जमा किया होगा कि कुफार पे नेमतें बंद हो जाती हैं। काफर तो ठहरे हिंदू, हिंदू भी मौजा कर रहे हैं। काफर तो ठहरे सिख, सिख भी मौजा कर रहे हैं। काफर तो ठहरे यहूदी, यहूदी भी मौजा कर रहा है। काफर तो ठहरे ईसाई, ईसाई भी मौजा कर रहा है, तरक्कियां करता जा रहा है। ये जितनी चीजें आज बनाई है दौरे जदीद की, टेक्नोलॉजी, इंटरनेट, सारे सब गैजेट्स, कौन है? सारे ईसाई हैं, यहूदी हैं, नसरानी हैं। वो मौजा करते जा रहे हैं। उन पे रब की नेमतें सारी भी नशावर हैं। वहां बिजली की लोड शेडिंग भी नहीं होती, बिजली भी बराबर आती है, जितनी चाहिए, जितने वाल्ट वोल्टेज चाहिए उतनी आती है। अगर वो काफिर होते उन पे तो रब की नेमतें हराम हो जानी चाहिए थी। और रब ने शुरू में कहा कि मैं तमसीलन ये कहता हूं कि जन्नत में ये होगा, ये बातें यहां की हैं। अब लगाओ मेरे पे फतवा, चल लो, ले आओ को पौड़ी, ले आओ, कर दो चढ़ाई चाचे ते। अगली दुनिया की तैयारी इस दुनिया में करनी है। और थोड़े मौलवी ने कह दिता, थोड़े बाबिया ने कहता कि मोमन के लिए दुनिया कैद खाना है, काफर के लिए जन्नत है। और तो यह कह दिया कि इनको जन्नतों में फिरते ना देखो, हिंदू को, सिख को, ईसाई को, यहूदी को, इन्होंने मौजा कर देना देखो। जैसे ही ये मरेंगे सीधे जहन्नम में चले जाएंगे, फिर वहां इनके ऊपर ताजियाने बजेंगे, कोड़े बरसेंगे, आग में डाल दिए जाएंगे। और ये जो मुसलमान कौम है, मैं सिर्फ पाकिस्तानियों की बात करता हूं, दुनिया के जितने दीगर मुसलमान मुल्क, आई रिस्पेक्ट ऑल ऑफ यू, मैं पाकिस्तानियों की बात, पाकिस्तानी माशरे की बात करता हूं। और मौलवी कहते हैं जैसे तुम मरोगे, जो यहां दुनिया की सबसे जलील, रुसवा, धत्कारी हुई, हर तरफ से दरवाजे जिस कौम के लिए बंद कर दिए गए, जिन्होंने किसी पासे ढोई किसी किस्म दी नहीं,
وہ قوم جیسے مرے گی اللہ کی مقرب ہو جائے گی، اللہ کے خاص بندوں میں شمار ہو جائے گی۔ ان غلط تراجم نے، ان مولویوں نے تھوڑا بیڑا غرق کر دیتا۔ ان اللہ کی کتاب کے علاوہ یہ تم نے کتابوں کے ڈھیر اور انبار اپنے اوپر لاد لی، جیسے گدھے کے اوپر لاد دو تو عالم نہیں بن جاتا، انہوں نے تھوڑا بیڑا غرق کر دیا۔ اب پتا چلا قرآن کافر کس کو کہتا ہے۔ اب اللہ نے جو قرآن کی ڈیفینیشن دی ہے، اللہ دینا وہ لوگ کافر ہیں اتخذوا دینہم لہوا و لعبا، یہ قرآن کہتا ہے، میں کوڑوں کچھ نہیں کہتا۔ جس دن میں اپنے سے ایک لفظ بھی قرآن میں ایڈ کروں اس دن مجھے موت آ جائے، میرا آخری سانس ہو ہچکی بن جائے، میں ختم ہو جاؤں۔ اللہ قرآن کس کو کہتا ہے کافر؟ اللہ زینا دینہم، وہ لوگ جنہوں نے اپنے دینہم اتخذوا، اس کو لیا لہوا و لعبا، اس کو کھیل تماشے کے طور پہ لیا، ٹھٹھے پہ، مذاق کے طور پہ، یعنی غیر سنجیدہ لیا، وہ کافر ہیں۔ تم نے جو دین کے ساتھ کھلواڑ کیا نا، تم نے جو کتاب کے ساتھ کھلواڑ کیا، اس کا کیا بگاڑا؟ دین کا کیا بگڑا؟ تم اگر دین کو نہیں لوگے تو دوسری قوم لے گی، دوسری قوموں نے دین اپنایا۔ دین کا مطلب ہے سسٹم، ایک نظام، ایک نصب العین، ایک پروگرام، ایک قانون۔ دین کا یہ مطلب ہے۔ تم نے دین کو ویسے بدنام کر دیا۔ وہ تمہارے ایک جماعت ہے طریق لبیک والے، وہ کہتے فن سبا نبی ہو فقتلو ہو، نبی نے تو نہیں کہا جیڑا میرے گستاخی کرے تو سر وڑ دیو۔ یہاں اللہ کی روز گستاخی ہوتی ہے، اللہ نے تو کدی نہیں کہا اس کا رزق بند کر دیو، اللہ نہیں مار سکتا۔ کتنے لوگ جو رب کو مانتے ہی نہیں، تم مانتے ہو؟ نہ رب کو مانتے نہ رب کی مانتے ہو۔ تمہارا تو رزق بند نہیں کیا، ماڑا چنگا چلا ہی رہا نا، لیکن تمہاری روزی تنگ ہو گئی کیونکہ نظام چھوڑ دیا، تم نے اپنا نظام وضع کر دیا۔ اتنی سادگی سے، اتنا سمپلسٹی سے یہ تھوڑے مولوی تمہیں نہیں بتائیں گے، کیونکہ مولوی تو تھوڑا مال جھوٹ بول کے کھاتے ہیں۔ اللہ نے کہا سورہ اعراف آیت نمبر 51 52، آپ جا کے پڑھ لیجئے کہ میں تمثیلاً بات کرتا ہوں جنت کی، اور اسی دنیا کی بات کرنی ہے۔ اور جب اہل جنت جا رہے ہوں گے تو جہنمی پوچھیں گے کہ آج ہمارا معاشرہ دوسروں سے ادھار نہیں چیزیں مانگتا پھرتا؟ آج کی بات ہے، جنت کی تمثیل ہے۔ آج ہمارا معاشرہ ایسے نہیں ہے کہ انہوں کو لنڈا دے دو یار، سانو چندہ دے دو یار، سانو ایڑ دے دو یار، سانو مدد دے دو، سانو خراب دے دو، سانو بھیک دے دو۔ بھیک نہیں مانگتا پھرتا تارا، زندہ مثال ہے۔ اگر آپ نے جنتی اور جہنمی معاشرے کا کمپیریزن کرنا ہو، تھوڑا سا رب نے یہاں بھوسے کے علاوہ کوئی چیز ڈالی ہو، بھوسا نہ ہو، تو آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہو کہ جنت کون ہے، جنتی معاشرہ کون ہے، جہنمی معاشرہ کون ہے۔ اس آیت سے یہ جو سورہ اعراف کی میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اس کے تناظر میں اندازہ لگانا کوئی مشکل نہیں کہ ہم لوگوں سے مستعار چیزیں، ادھار چیزیں، تیل ہم ادھار نہیں لیتے، کس چیز کی کمی ہے؟ ہمارا بلوچستان تیل سے، معدنیات سے بھرا پڑا ہے، لیکن ہم نے اللہ کے دین کے ساتھ لاہو و لعب کیا۔ اللہ زینہ تخذو دینہم لہوا و لعبا، کہ وہ کافر ہیں جنہوں نے اللہ کے دین، اپنے دین کے ساتھ، دین تمہارا تھا نا، انبیاء کے دین کے وارث تم ہو۔ ہندو تو نعرے نہیں کہتا میں انبیاء کے دین کا وارث ہوں، سکھ بھی نہیں کہتا نبی کے دین کا وارث ہوں، سائی بھی نہیں کہتا میں نبی کے دین کا وارث ہوں، یہودی بھی نہیں کہتا ہے نبی کے دین کا وارث ہوں۔ یہ جو کمیونسٹ ہیں، دنیا میں بڑی قومیں ہیں، کوئی نہیں کہتے ہم محراب و ممبر کے دین کے، قرآن کے وارث ہیں۔ تم قرآن کے وارث تھے، تم دین کے وارث تھے، تم نے دین کے ساتھ کھلواڑ کیا، ساتھ میں اپنا دین بھی ڈال دیا، اما جیسا جے کا دین بھی ڈال دیا، اور جن نے تھوڑے مولوی ہے بڑا پیشاب کر کے ہاتھ نہیں دھوتے، وہ دین بھی ڈال دیا، تم پہ سب کچھ حرام ہو گیا۔ اتنی بریک بینی سے، اتنی ڈیپتھ میں جا کے تمہیں کوئی مولوی سمجھائے گا؟ نہیں سمجھائے گا، چونکہ مولوی تھوڑا مال جھوٹ بول کے کھاتا ہے، پہلے جہنم سے ڈراتا ہے، پھر پیسے لے کے تمہیں جہنم سے بچاتا ہے۔ پہلے مولوی تمہیں جہنم کے عذاب سے، وہاں آگ ہوگی،
गुर्ज पर से परसें गए, बेलना लगा होएगा वहां से नगा दिया जाएगा। फिर उस जहन्नम के अजाब से बचाने के लिए तुमसे पैसे कमाता है। मुझे एक मौलवी की बात याद है कि आपने भी सुनी होगी। कहता यार मेरा एक दिन गोश्त खाने को दिल करे, एक मुंडा तुरे आवे सामने, कहता मैं क्या ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ शिकार करने। ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਉਹਦਾ ਨਾ ਕੁਛ ਲਿਆ, ਸਾਦਕ ਕਹਿ ਲੋ ਜਾਂ ਸ਼ੌਕਤ ਕਰ ਲਈ। ਯਾਰ ਸ਼ੌਕਤ ਰਾਤੀ ਮੈਂ ਖਾਬ 'ਚ ਤੇਰਾ ਪੇਜ ਦੇਖਿਆ, ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੜਨ ਡਿਆ ਸੀ, ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਿੰਦਾ ਸੀ ਹਰਾਮ ਦੇ ਨੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਪੇਜ ਦਾ ਕੁਛ ਕਰ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਰੀਏ ਫਿਰ? ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ 5-7 ਕਿਲੋ ਗੋਸ਼ਤ ਪਕਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪੜਾਂਗੇ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੇਜ ਦਾ ਯਾਬ ਟਲ ਜਾਓ। ਇਹ ਮੌਲਵੀ ਖੁਦ कहता है। ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਯਾਰ ਜੇ ਪਕਾ ਕੇ ਲੈ ਸ਼ਾਇਦ ਥੋੜਾ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਇਦਾਂ ਕਰ ਯਾਰ, ਪਕਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਹਿਮਤ ਨਾ ਕਰ, 5-7 ਕਿਲੋ ਬੱਕਰੇ ਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਲਿਆ ਤਾਜ਼ਾ, ਛੋਟੀਆਂ ਗੋਲ ਗੋਲ ਬੋਟੀਆਂ ਕਰਵਾ ਕੇ, 50 ਰੋਗ ਨੀ ਨਾਨ ਲਿਆ, ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਦੇਸੀ ਘੇ ਲਿਆ ਤੇ ਪਿਆਜ਼ ਟਮਾਟਰ ਲਿਆ, ਪਕਾ ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਲਵਾਂਗੇ। ਲਓ ਜੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਘਰ ਲਿਆਂਦਾ, ਉਹ ਪਕਾਇਆ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ 3-4 ਬੀਵੀਆਂ ਤੇ 50 ਬੱਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਖਾਧਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਹੱਸੀਏ ਵੀ सही बेवकूफ बनाया। ये जो तुम्हारा माल झूठ बोल के खाते हैं ना, बाद में कहते हैं सही बेवकूफ बनाया। और पाकिस्तानी कौम ऐसी कौम है, इनको बेवकूफ बनाना, उल्लू बनाना, चूना लगाना, धोखा देना, गुमराह करना, थुक लगाना, बेवकूफ बनाना आसान है। लेकिन इस कौम को यह बताना कि तुम्हें बेवकूफ बनाया जा रहा है, तुम्हें चूना लगाया जा रहा है, तुम्हें गुमराह किया जा रहा है, तुम्हारा माल लूटा जा रहा है, ये समझाना बड़ा ही मुश्किल, बल्कि मिशन इम्पॉसिबल 3 है। और ये मैं कर रहा हूं कि इस कौम का जान भी बच जाए, माल भी बच जाए। तुम्हारा माल झूठ बोल के खा रहा है ये मौलवी, और मौलवी थोड़ा माल भी खा रहा है तो फरौन दा माल भी खा रहा, कारून दा माल भी खा रहा। इससे ज्यादा गहराई में अगर किसी मौलवी ने आज तक बात की तो कट के लाया मौलवी मेरे सामने। अब पता चला काफिर कौन है। अल्लाह जीना अत्तखुज़ुद्दीनहुम, जो अपने दीन में लाहवो लाभ करते हैं, यानी दीन का एक मकाम है, उस मकाम से नीचे ले आए, अपनी मर्जी का दीन बना दिया, ठट्ठा समझ लिया, मजाक समझ लिया, कहते ना ठिठ की थी, ठट्ठा समझदा, संजीदगी से नहीं लिया। उन पे अल्लाह बोलते मेरी नौमा, मेरी नेमतें हराम है, और ये जन्नती कहेंगे थोड़े ते हराम आ। समझ आई कि नहीं? कि पहली भी गई? मैंने लगता पहली भी गई। तुम मेरे बुग़्ज़ में, मेरे हसद में जले चले जा रहे हो, मरे चले जा रहे हो। ठीक है, रब थोड़ा भला करे, थोड़ियां अगां अंदरियां बालियां लगियां ठंडियां करे। बात को सोच तो लो। ये जो कुरान ने नक्शा खींचा है जन्नतियों का, जहन्नमियों का, कि जहन्नमियों पे या कुफार पे माल हराम है, नेमतें हराम है, कहीं ये बात सच सादर तुम पे तो नहीं साबित होती? क्यों? अगर वो काफिर होते कुरान के मुताबिक, उन पे सारी नेमतें हराम होती, उन्होंने फ्रिजां भरियां पईयां, ठुकियां पईयां, मालूम बता ना, फ्रिजां भरियां पईयां, या वो एक काम करते हैं, एक चीज बनाते हैं, उसका फायदा घर बैठे उनको मिल रहा होता है। तुम सारी दिहाड़ी काम करते हो, शाम को इतना पैसा नहीं कमा सकते कि चंगी रोटी खा लो। फिर वहां से एड आती है, लंडा आता है, चंदा आता है, जड़े भी उनकी काटते हो, सुबह शाम दोपहर नमाजा पढ़ पढ़ के बददुआएं भी उनको देते हो, फिर लंडा और चंदा भी उनका खाते हो। इससे बड़ी कोई मुनाफकत है कि जिहदा खांदे हो, जिस थाली च खांदे हो उस थाली च फिर टट्टी भी करते हो। फिर मेरे साथ मैनू गलत कमेंट करने से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मेरी बातों पे गौर खोज करो, तदब्बर तफक्कर करो, रिसर्च करो, फिर देखो मेरी बात गलत है तो मेरी झोली च पा दियो। अब लगाओ फतवा, चाचा तू तो हिंदुओं दी तरीफां करदा, चाचा तू सिखां दी तरीफां करदा, चाचा तू ईसाइयां तरीफां करदा, चाचा तू यहूदियां तरीफां करदा। भाई मैंने तो कुरान से साबित किया, कुरान काफिर किसको कहता है, और काफिरों पे अल्लाह की नेमतें हराम है। अगो हिसाब ला लो। मुझे इस मेहनत का आपसे कोई अजर मुआवजा नहीं चाहिए, बिल्कुल कोई फेवर नहीं चाहिए, शुक्रिया भी नहीं चाहिए।
السلام علیکم.